बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लाज़िम उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए हर नेक काम में आसानियाँ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मैं आप लोगों के साथ जो जायदाद की तकसीम का तरीक़ाकार है और जो कवानीन उसमें इस्तेमाल होते हैं उनके बारे में बताऊंगा। तो उसमें मैंने कहा था कि आप लोगों के साथ जो चंद अहम ज़मीन जायदाद से मुतल्लिक़ जो सिविल टर्म्स हैं वो शेयर करूंगा। तो आज जो है मैं इस वीडियो में उन टर्म्स को शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। तो इनको जानने के लिए चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, सबसे पहले तो हमारे पास जो लीगल टर्म मौजूद है वो है रजिस्ट्री। नाज़रीन, रजिस्ट्री से मुराद किसी जायदाद को बाकायदा तौर पर स्टाम्प पर लिखकर किसी दूसरे शख्स से नाम मुंतकिल करना जो होता है उसे रजिस्ट्री कहते हैं। इस जायदाद को गवर्नमेंट की तरफ से बाकायदा तौर पर जो है रजिस्टर किया जाता है, यानी जायदाद की जो मुंतकली होती है उसको बाकायदा गवर्नमेंट पर का जो रजिस्टर होता है उस पर दर्ज करना रजिस्ट्री कहलाता है। इसमें जायदाद को जो है रुपये वगैरह की एवज जो है वो बेचा जाता है या दिया जाता है। हमारे पास है फिकुल रहन। नाज़रीन, जब किसी जायदाद का इंतकाल बैंक वगैरह के नाम हो और इसको वापस मालिक के नाम में इंतकाल करवाना हो या बैंक से जायदाद को फारग किया जाए तो इसे फिकुल रहन कहते हैं। ये जो गिरवी वगैरह जायदाद वगैरह बैंक वगैरह के पास रखवा देते हैं, फिर बाद में उसको जब निकलवाना हो, वापस लेना हो, इंतकाल मुंतकिल करवाना हो तो फिर उस अमल को फिकुल रहन कहा जाता है। अब हमारे पास है तमलीक। तमलीक और हिबा दोनों में अब आप लोगों को फ़र्क वाज़ह हो जाएगा। नाज़रीन, तमलीक ये होती है कि अगर कोई शख्स अपनी जायदाद जो है अपने हकीकी वारसान को हिबा कर दे तो इसे हम लोग जो है तमलीक कहते हैं। यानी कि किसी शख्स का अपनी ज़िंदगी में अपनी जायदाद को अपने वारसान में हिबा करना जो होता है हकीकी वारसान में वो जो है तमलीक कहलाता है। और अब बता दूं हिबा क्या होता है। हिबा नामा। नाज़रीन, हिबा नामा से मुराद किसी जायदाद का बगैर मुआवजे के किसी के नाम मुंतकिल करना हिबा नामा कहलाता है। नकल जमा बंदी क्या होती है। नाज़रीन, ये एक रजिस्टर होता है जिससे ज़मीन की तफसील को नकल किया जाता है। जो रजिस्टर जमा बंदी पर तहरीर होता है इस नकल को नकल जमा बंदी जो है वो कहा जाता है। अब हमारे पास है दस्तावेज़। नाज़रीन, दो पार्टियों के दरमियान लेन देन के मामला को लिखकर बयान करना जो होता है वो दस्तावेज़ कहलाता है, जिसको हम लोग डॉक्यूमेंटेशन कहेंगे, ड्राफ्टिंग भी कह सकते हैं। मुख्तारनामा क्या होता है ये मैं इस पर आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ। नाज़रीन, अगर कोई शख्स अपनी जगह पर किसी दूसरे शख्स को लेकर इख्तियार देता है कि तो उसको जो है मुख्तारनामा कहते हैं। इस अमल को इख्तियार देने के इसकी जो है दो अक़साम होती हैं, मुख्तारनामा आम है और मुख्तारनामा ख़ास है। नाज़रीन, मुख्तारनामा की ज़्यादा ज़रूरत उन लोगों को होती है जो बैरून मुल्क मकीम होते हैं या जो पाकिस्तान में है, उनकी जायदाद ज़्यादा है और वो उनकी देखभाल खुद नहीं कर सकते और उनकी जायदाद वगैरह पाकिस्तान में होती है। जो बाहर होते हैं या पाकिस्तान में जो लोग हैं वो उनकी जायदाद पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा है तो उनकी वो देखभाल खुद नहीं कर सकते, तो अपनी जायदाद की देखभाल के लिए ये लोग जो है मुख्तारनामा करते हैं। इस पर मैंने तफसील से 2-3 वीडियोस भी बनाई हुई हैं। मुख्तारनामा आम। अब जो मुख्तारनामा की अक़साम दो मैंने कही वो बता दूं आपको। मुख्तारनामा आम क्या होता है। इससे मुराद कोई शख्स किसी प्रॉपर्टी के मुतल्लिक़ जितने हकूक़ व इख्तियार उसको खुद हासिल होते हैं किसी दूसरे शख्स को मुंतकिल कर दे और बाकायदा स्टाम्प पर तहरीरी तौर पर लिख कर देता है तो इसको जो है वो मुख्तारे आम कहते हैं। यानी कि ये जो होता है मुख्तारनामा आम होता है
جو اگر ایک شخص ہے اس کو جو خود بذات خود اختیارات حاصل ہیں اپنی زمین جائیداد کے متعلق، تو وہی حق جو کسی دوسرے کو لکھ کر دے دیتا ہے کہ وہ اس کی جگہ پر زمین بھی اس کی بیچ لے، کر لے، خرید لے، جائیداد وغیرہ، تو وہ مختار نامہ عام ہوتا ہے۔ اب مختار نامہ خاص کیا ہوتا ہے؟ مختار نامہ خاص کا جو حامل شخص ہوتا ہے وہ اختیار دینے والے کی طرف سے صرف وہی خاص کام کر سکتا ہے جس کی اسے مختار نامہ میں اجازت دی گئی ہو۔ مختار نامہ خاص میں جائیداد کی خرید و فروخت وہ نہیں کر سکتا، نہیں ہو سکتی۔ جس شخص کو اختیار دیا گیا ہوتا ہے اس کو یہ اختیار نہیں دیا گیا ہوتا کہ وہ جائیداد کی خرید و فروخت بھی کرے۔ اب ابطال نامہ کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی کیونکہ مختار نامے سے متعلق تھا، میں نے سوچا آپ کے ساتھ اسے بھی شیئر کر دوں۔ ناظرین، اگر کسی جائیداد کے متعلق مختار نامہ دیا ہو اور اس مختار نامہ کو کینسل کروانا ہو تو اس کو کینسل کروانے کے عمل کو جو ہے ابطال نامہ کہتے ہیں۔ اب ہمارے پاس آ گئی تحریر۔ ناظرین، کسی چیز پر بصریہ حرف، تصویر یا اشارہ لکھا ہو اور وہ بطور شہادت استعمال ہو سکتا ہے تو اس کو ہم لوگ جو ڈاکومنٹ کہلائے گا، تو اس کی مثال شناختی کارڈ بھی ہے، جنم پرچی وغیرہ بھی ہے، ڈرائیونگ لائسنس وغیرہ بھی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تحریر وغیرہ کہلاتی ہیں۔ اقرار نامہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ یہ ٹرم جو ہے لیگل میں، قانونی معاملات میں، سیول میں اس کو بہت زیادہ اہمیت بھی حاصل ہے، تو آج میں آپ کو اس کے بارے میں بھی بتا دوں۔ ناظرین، جب دو یا دو سے زیادہ فریق کسی جائیداد وغیرہ کے متعلق کوئی معاملہ طے کرتے ہیں تو اس معاملہ کو باقاعدہ طور پر اسٹامپ پر تحریر کر لیتے ہیں، جس میں تمام شرائط ہوتی ہیں۔ مثلا رقم کی وہ تفصیل وغیرہ لکھی ہوتی ہے، جائیداد کا کر رہے ہیں اقرار نامہ تو جائیداد کی تفصیل وغیرہ ہوتی ہے، اور تاریخ وغیرہ جو ہے وہ لکھ لیتے ہیں۔ یہ کیوں لکھتے ہیں؟ وہ اس لیے لکھتے ہیں تاکہ شہادت، کوئی مسئلہ ہو جائے تو شہادت اور دستاویزی شہادت جو ہے یہ ڈاکومنٹ بن سکے اگر دونوں فریقین کے درمیان کہیں کوئی معاملات، کوئی انبن ہو جاتی ہے، تو جس میں تمام فریقین جو ہوتے ہیں اور گواہان جو ہوتے ہیں ان کے جو ہیں دستخط لیے جاتے ہیں، انگوٹھا جات ہوتے ہیں۔ اس میں جو دونوں فریقین کے درمیان طے ہوتا ہے باقاعدہ طور پر یہ لکھ لیا جاتا ہے اور اس کو جو ہے اقرار نامہ کہتے ہیں، یہ کہا جاتا ہے۔ اب پرت پٹوار کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ناظرین، پرت پٹوار جو ہوتی ہے کسی انتقال کا اندراج وغیرہ جو پٹواری کے پاس ابتدائی طور پر ہوتا ہے وہ جو ہے پرت پٹوار کہلاتا ہے۔ اب نقل ربٹ نوز نامچہ، اس کے بارے میں بتا دوں یہ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، پٹواری کے پاس کسی جائیداد کی خرید و فروخت کے متعلق جو ابتدائی طور پر جو تحریر ہوتی ہے اس کو جو ہے رپٹ روز نامچہ کہا جاتا ہے۔ بیان حلفی یہ بہت ہی عدالت میں استعمال ہونے والا اور یہ ایک بیان ہے۔ ناظرین، بیان حلفی وہ اظہار ہے جو عدالت کے سامنے حلف اٹھا کر یا تحریراً حلفیہ بیان کیا جاتا ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ جب کسی عدالت میں کوئی مقدمہ دائر ہوتا ہے اور اس میں کوئی درخواست دائر ہوتی ہے تو اس مقدمہ یا درخواست کے متعلق مدعی یا مدعا علیہ اس درخواست یا مقدمہ کی تائید میں اپنا بیان جو ہوتا ہے لکھ کر دیتا ہے تو اس بیان کو بیان حلفی کہا جاتا ہے، اور یہ بیان جو ہے اسٹامپ پیپر پر تحریری طور پر دیا جاتا ہے۔ اب رہن نامہ بتا دوں، رہن نامہ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین، جب کسی جائیداد کا انتقال رقم کے بدلے کر دیا جائے تو اسے رہن نامہ کہتے ہیں، یعنی کہ کوئی جائیداد اگر رقم کے بدلے عارضی طور پر کسی کے نام منتقل کر دی جائے تو اسے رہن کہتے ہیں، اور اس عمل کو تحریری طور پر لکھنے کو کیا کہا جاتا ہے؟ رہن نامہ کہا جاتا ہے۔ اب نوٹس طلب اشہاد یہ حق شفا میں بھیجا جاتا ہے۔ ناظرین، جس زمین کے متعلق حق شفا کرنا ہو اس سے خریدنے والے کو
تحریری طور پر آگاہ کیا جاتا ہے کہ ایک بذریعہ ایک نوٹس کے جسے نوٹس طلب اشہاد کہا جاتا ہے۔ اب ہمارے پاس جو لیگل ٹرم ہے وہ ہے خسرہ گرداوری۔ ناظرین، خسرہ گرداوری زمین کے ٹکڑے پر قبضہ کو ظاہر کرتا ہے اور اس ٹکڑے کی جو صورتحال جو ہے وہ بھی ظاہر کرتا ہے، تو اس کو خسرہ گرداوری کہتے ہیں، جو کسی زمین کے ٹکڑے پر کسی کا قبضہ ظاہر کرے اور اس ٹکڑے کی جو صورتحال ظاہر کرے کہ یہ کیسا ہے، کس طرح ہے، اس میں رستہ ہے کہ نہیں ہے اس میں سے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔